رحم الله من قرأ الفاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والحمد لله الذي نور قلوبنا بمحبة علوية، والحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية المرتضوية، والحمد لله الذي فرض مودته على العربية والعجمية، وعلى مبلغ رسالاته الإلهية سيدنا ومولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمعاصر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرضوية والجود التقوية والنقابة النقوية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية الحجة القائمية. اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر، واجعلنا من أعوانه وأنصاره. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. صدق الله العلي العظيم. صلوات محمد. وجود ذلجود نازنین امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف کی سلامتی، حضرت کے ظہور میں تعجیل، علماء کرام، مراجعین عظام، شیعیان حیدر صفدر، اور آپ سب اپنی سلامتی و اہل خانہ کی سلامتی کے لیے باواز بلند صلوات ادا فرمائیں. ایام عزائے فاطمیہ سلام اللہ علیہا کے سلسلے کی یہ پہلی مجلس ہے. انشاءاللہ مختلف علماء کرام کی زبان سے جناب سیدہ کی موضوع پر مختلف پیغامات آپ حضرات کے گوش گزار ہوں گے. اس سے پہلے کہ ہم
جناب سیدہ کے ذکر کے لیے آمادہ ہوں. سب سے اہم شے جو ایک مجلس کو اپنا رنگ دیتی ہے وہ ہے مجلس کی نظم. جتنی زیادہ ہماری مجلس منظم ہوگی اتنی ہی پر رونق اور پر معرفت ہوگی. تو لہذا آپ حضرات سے گزارش ہے کہ اس مجلس کی نظم کو بہترین طریقے سے منظم کریں. جس طرح نماز کے لیے بہترین صفیں شانہ بشانہ آمادہ ہو کر نماز قائم کی جاتی ہے، اسی طرح مجالس کے بھی کچھ احترامات ہیں. آپ حضرات اور ہم ماشاءاللہ سے پوری عمر اسی فرش اعلیٰ پہ گزری. ہم پیدا ہوئے، سب سے پہلا قدم اگر ہم نے اپنے گھر کے باہر کہیں رکھا تو وہ فرش اعلیٰ سید الشہداء پہ رکھا. اب ظاہر سی بات ہے وہ کہ جس نے پیدا ہوتے ہی پہلا قدم فرش اعلیٰ حسین پہ رکھا ہو، فرش اعلیٰ اہل البیت پہ رکھا ہو، اور مرنے سے پہلے آخری قدم فرش اعلیٰ اہل البیت پہ رکھا ہو، اسے اگر عزاداری کے احترامات سمجھائے جائیں اور بتائے جائیں، میری نظر میں معیوب، میری نظر میں معیوب ہے کہ ہر مجلس سے پہلے ایک 10-15-20 منٹ کا مقدمہ بنایا جائے یہ بتانے کے لیے کہ فرش اعلیٰ سید الشہداء یا جس معصوم کے لیے فرش اعلیٰ بچھتی ہے تو اس کے کیا احترامات ہیں. تو آپ حضرات سے گزارش ہے کہ اس فرش اعلیٰ سید الشہداء، فرش اعلیٰ فاطمیہ کا احترام کرتے ہوئے وہ افراد جو بہت پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں وہ قریب آ جائیں تاکہ مجلس بعنوان مجلس منعقد ہو سکے. ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد کی ذات پر. مجھے زیادہ ضد نہ کروائیں، جو خالی بیٹھے ان سے دوبارہ گزارش کر رہا ہوں کہ آپ حضرات سامنے تشریف لائیں، انشاءاللہ بہترین موضوعات آپ حضرات کے سامنے بیان کیے جائیں گے. ایک اور صلوات پڑھیں محمد و آل محمد کی ذات پر. عزیزان محترم، قرآن مجید کی ایک بہترین آیہ کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. اس سے پہلے کہ میں قرآن کی اس آیت کا ترجمہ اور اپنے موضوع کی طرف آپ حضرات کو اشارہ کرتا چلوں، میں نے بارہا ماہ محرم کی مجالس میں اس نقطے کو بیان کیا، میرے خیال سے یہاں بیان کرنا عبث نہیں ہوگا. ہوتا کیا ہے، آج کل ہمارے ذہنوں میں، ہمارے دماغوں میں اتنا زیادہ بھر دیا جاتا ہے کہ جناب والا یہ مجلس، یہ ماتم، یہ کلاس روم ہے، یہ مجلس درسگاہ ہے، یہ ہمارے ذہنوں میں اتنا زیادہ فتور کر چکا ہے. جب بھی مجلس امام حسین کا تذکرہ آتا ہے، جب بھی مجلس فاطمیہ سلام اللہ علیہا کا تصور آتا ہے تو سب سے پہلا تصور ہمیں کرایا جاتا ہے کہ جناب والا یہ درسگاہ ہے، یہ کلاس روم ہے. ٹھیک ہے، میں اس بات کا منکر نہیں کہ یہ درسگاہ بھی ہے، اس پہ جملے پہ غور کیجئے گا، اس بات کا منکر نہیں، قطعاً منکر نہیں کہ یہ درسگاہ بھی ہے، لیکن اسے محض و محض درسگاہ کہنا غلط ہوگا، صرف و صرف کلاس روم کہنا غلط ہوگا. ایک چھوٹا سا سوال، مجھے دنیا کا کوئی کلاس روم بتائیں، دکھائیں کہ جہاں بیٹھ کے سانسیں لینا عبادت ہو. کوئی ہے ایسا کلاس روم جہاں بیٹھ کے سانسیں لینا عبادت ہو؟ آپ نے تو بڑی آسانی سے کہہ دیا کہ جناب والا یہ کلاس روم ہے. ٹھیک ہے، تو مجھے دنیا کا کوئی اور کلاس روم دکھائیں کہ جہاں بیٹھ کے سانسیں لینا عبادت ہو. کوئی ایسا کلاس روم دکھائیں کہ جہاں آسمانوں سے فرشتے تشریف لاتے ہوں. کوئی ایسا کلاس روم دکھائیں کہ جب وہ فرشتے اس کلاس روم سے اٹھ کے جنت کے دروازے پہ پہنچتے ہیں، وہ جنت کے جہاں عطر کے انبارات موجود ہیں، لیکن وہ اپنی خوشبو بھول کے ان آنے والے فرشتوں سے کہتے ہیں، ذرا بتاؤ تو صحیح تم آئے کہاں سے ہو، تمہارے بدن سے یہ عجیب و غریب خوشبو کیسی، یہ تمہارے بدن سے خوشبو کیسی. اچھا، اس خوشبو کی وضاحت کرتا چلوں، ایک چھوٹا سا عطر میں نے آپ کے ہاتھ پہ رکھا، آپ کو سنگھایا،
آپ نے بآسانی پہچان لیا کہ یہ فلاں عطر کی خوشبو ہے. لیکن وہی عطر اگر آپ کو کسی ایک عطر کی دکان پہ لے جاؤں جہاں 500 قسم کے مختلف عطر موجود ہوں، پرفیومز موجود ہوں، اور وہاں آپ کو ایک چھوٹا سا عطر دوں اور آپ کے ہاتھ پہ لگاؤں اور آپ سے کہوں گے جناب والا اب بتائیے کس چیز کی خوشبو ہے، آپ بتا پائیں گے؟ کنفیوز ہو جائیں گے. مگر یہ کہ کوئی بہت ہی بڑا اور بہت بلند خوشبو والا عطر ہو، نارمل کوئی بھی عطر آپ کے ہاتھ پہ لگایا جائے گا آپ اس کی خوشبو کو محسوس نہیں کر پائیں گے. کیوں؟ کیونکہ آپ کو بخوبی پتا ہے کہ جہاں ہم کھڑے ہیں وہاں آلریڈی 500 عطر رکھے ہوئے ہیں کہ جس کی خوشبو کی وجہ سے کنفیوز ہو جا رہی ہے ناک، پہچان نہیں پا رہی ہے. اب ذرا تصور کریں، امام حسین کی فرش عزا سے جانے والے یہ فرشتے جب جنت میں پہنچتے ہیں، وہ جنت جو آلریڈی عطر کی فیکٹری ہے جہاں بہترین سے بہترین عطریات موجود ہیں، اس جنت میں رہنے والے فرشتے اس جنت کی خوشبو کو بھول کے حسین ابن علی کی فرش عزا کی خوشبو کو محسوس کرتے ہیں. یہ عظمت ہے اس فرش عزا کی. اس فرش عزا پہ میں ہمیشہ کہتا رہتا ہوں، بچوں کو اس فرش عزا پہ لے کے آئے. بعض اوقات ہوتا ہے کہ جناب والا فلاں کا بچہ کود رہا ہے، شرارتیں کر رہا ہے، کرنے دو شرارت، لیکن اس فرش عزا پہ لے کے آئے. حد عقل کچھ نہیں، اس کے دماغ میں اس کے کانوں کے ذریعے سے یا فاطمہ کی آواز تو جائے گی، کم سے کم اس کے کانوں میں یہ آواز تو جائے گی کہ کسی نے جناب سیدہ کا در و دروازہ جلایا. یہ آواز تو اس کے بچے کے کان میں جائے گی. پھر جب یہ بچہ بڑا ہوگا تو ولائی و برائی یہ پیدا ہو کے اس کے خون میں ولایت اور براعت ہوگی. بچوں کو فرش عزا یہ سید الشہداء اور تمام معصومین علیہم السلام کی جو بھی شہادتیں، جو بھی ولادتیں، ان سے دور نہ کرو تاکہ وہ حقائق سے دور نہ ہوں. بعض اوقات ہوتا ہے، ہم سے بھی کہا جاتا ہے کہ جناب والا بچوں کو پڑھنے دو. جب بچوں کی ایک ایج ہو جائے، اڈلٹ ایج میں، مثال کے طور پہ 18 یا 19 سال کے بعد اسے دین سکھاؤ، اس سے پہلے اسے اپنی دنیا پہ فوکس کرنے دو، دنیاوی ایجوکیشن پہ فوکس کرنے دو. اچھا، یہ آپ کی تعلیم اہل بیت علیہم السلام کے ارشادات کے خلاف ہے. یہ جو ہمیں سکھایا جاتا ہے کہ بچوں کو آزاد چھوڑو، ابھی فی الحال بچوں کے اوپر کسی طرح کا کوئی دینی پریشر ڈیولپ نہ کرو، چھوڑ دو بچوں کو. 18-19 سال کے بعد پھر انہیں مجلسوں میں جانے کی اجازت دو، انہیں ماتم کے لیے بھیجو، ان کو ہیئتوں میں بھیجو، ان کو جلوسوں میں بھیجو، ان کو صفوں میں بھیجو. اس سے پہلے بچوں کو بچا کے رکھو. رونا ہو تو کوئی ویڈیو کلپ دیکھ لو، مثال کے طور پہ اپنے گھر پہ کسی کی مجلس لگا کے سن کے رو لو، بس کافی ہے. یہ منطق اہل بیت علیہم السلام کے ارشادات کے خلاف ہے. اہل بیت علیہم السلام نے فرمایا اس سے پہلے کہ کوئی آ کے تمہارے بچے کو گمراہ کر دے، تمہارا فرض یہ ہے کہ اسے دین کی تعلیم دو. اس سے پہلے کہ دہری و مرجی تمہارے بچوں کے ذہنوں پر گرفت حاصل کر لیں، آپ کا فریضہ ہے کہ آپ اپنے بچوں کو سکھائیں. اہل بیت اطہار فرماتے ہیں، ایام عزائے فاطمیہ کا سلسلہ ہے، اور جنہیں معلوم ہے میرا موضوع احقاق حق فاطمہ، جناب سیدہ کا حق کیسے زندہ کیا جائے. یہ ہم سب کا فریضہ ہے کہ اس دور میں ہم جناب سیدہ کا حق زندہ کریں. قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف بھی حاصل کیا جو اسی موضوع سے ملتی جلتی ہے. یہ خدا کا حکم ہے، خدا کا آرڈر ہے. خداوند متعال اپنی محبوب کتاب میں فرماتا ہے وَلَا تَلْبِسُ الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ، خبردار حق کو باطل سے نہ ملاؤ. یہ ہر دور کی پریشانی رہی ہے، ہر دور کی پریشانی رہی کہ حق کو باطل میں ملایا گیا. کیوں ملایا جاتا ہے حق کو باطل سے؟ تاکہ حق و باطل کے درمیان فاصلہ ختم کر دیا جائے. یہ بعض اوقات ہوتا ہے، دو لوگوں میں لڑائی ہوئی، تیسرے سے پوچھا گیا بھائی صاحب غلطی کس کی؟ اب کیا بتائیں، نہ جناب کی غلطی ہے نہ جناب علی کی غلطی ہے. پھر غلطی کس کی؟ نہ جناب کی غلطی ہے نہ انصاف کی غلطی ہے. یہ جو نیوٹرل مزاج رکھنا چاہتے ہیں، اپنے آپ کو نیوٹرل سمجھتے ہیں ہر معاملے میں،
اور یہی وجہ ہے آج اس دور میں بہت سارے ایک بڑی تعداد ہے جو جناب سیدہ کے معاملے میں اپنے آپ کو کہیں نہ کہیں نیوٹرل ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جو ہوا سو ہوا، اب رب جانے، اس کا فیصلہ جانے، قیامت میں دیکھیں گے جو ہوگا ہوگا، ہم اپنی زبان خاموش رکھیں۔ اچھا ظلم ہوا ہے، ظلم ہوا ہے۔ امام سجاد فرماتے ہیں اللہم انی اعتذر الیک بمظلوم ظلم بحضرتی فلم انصره، اے میرے پروردگارہ میں پناہ چاہتا ہوں میرے سامنے کسی مظلوم پر ظلم ہو میں کچھ کر نہ پاؤں، میرے سامنے کسی مظلوم پر ظلم ہو میں خاموش بیٹھا رہوں، میں نیوٹرل ہو جاؤں، ہمیں کوئی مطلب نہیں، ہو رہا تو ہونے دو۔ مولا کیا فرما رہے ہیں؟ میں پناہ چاہتا ہوں۔ آپ کو ایک فقہی مسئلہ بتاتا چلوں، کہتے ہیں ایک آدمی کو مار رہا ہو، تیسرا آدمی کھڑا دیکھ رہا ہو، ایک آدمی نے ایک آدمی کو مار ڈالا، تیسرا کھڑا دیکھ رہا ہے، جس آدمی نے مارا فقہی نقطہ نظر سے اس کی سزا کیا ہوگی؟ موت کا بدلہ موت، جان کا بدلہ جان۔ وہ کہ جس نے کسی کو مار ڈالا ہے اس کی سزا کیا ہوگی؟ موت۔ لیکن وہ جو تیسرے صاحب کھڑے دیکھ رہے ہیں، فقہی اعتبار سے اس کی سزا کیا ہوگی؟ شاید یہ مسئلہ بعض لوگوں کے لیے نیا ہو، بچوں کے لیے نیا ہو، جوانوں کے لیے نیا ہو۔ وہ جو ظلم کو دیکھ رہا ہے، کسی کو مرتے ہوئے دیکھ رہا ہے، اس کی سزا کیا ہے؟ کہتے ہیں اس کی دونوں آنکھیں نکال لی جائیں اور تا ابد زندان میں ڈال دیا جائے، ہمیشہ کے لیے۔ یہ سزا ہے، یہ سزا ہے۔ کسی عام انسان پہ ظلم ہوتے اگر آپ دیکھو تو یہ سزا ہے۔ ارے مسلمانوں، تمہاری عقلیں گھاس چرنے گئی؟ عام انسان پہ ظلم ہو تو اس کی سزا یہ ہے؟ اب ذرا تصور کرو، کائنات کی عظیم شہزادی پہ اگر ظلم ہو اور ہم جیسا مسلمان گھروں میں بیٹھا خاموش رہے تو ہماری سزا کیا ہو؟ جناب سیدہ کے معاملے میں کوئی رعایت نہیں، کوئی رعایت نہیں۔ جس سے جو ہو سکتا ہے، جس قدر ہو سکتا ہے، جناب سیدہ کے حق کا دفاع کرے۔ کچھ نہیں کر سکتے، کچھ نہیں کر سکتے تو کم سے کم بیٹھ کے یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ پروردگار ہر اس انسان پہ لعنت ہو کے جس سے فاطمہ ناراض تھی، یہ تو کہہ سکتے ہیں کم سے کم۔ ظلم کے مقابلے میں خاموشی نہیں، بالخصوص جو جناب سیدہ پہ ظلم ہوا، اس کے مقابلے میں ہمارا فرض یہ ہے کہ ہم جناب سیدہ کے حق کا احقاق کریں، حق کا احقاق کریں، جناب سیدہ کے حق کو لوگوں تک پہنچائیں۔ ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد کے ساتھ ساتھ۔ خدا فرماتا ہے قرآن مجید میں وَلَا تَلْبِسُ الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ، حق و باطل کو ملانے کی کوشش نہ کرو۔ یہ ہر دور میں ہوا ہے، حق و باطل کو ملا دیا جائے۔ جناب والا جنگ صفین میں دو لوگوں کے درمیان لڑائی ہوئی، ایک طرف امیر المؤمنین، دوسری طرف معاویہ۔ ساری تاریخوں نے بیان کیا، سارے مورخین نے بہترین انداز اور بہترین طریقے سے نقل کیا، کوئی ڈر نہیں ہے، کوئی خطر نہیں ہے، سب نے بیان کیا۔ انہوں نے فلاں کو گالی دی، ممبروں سے لعنتان کیے، نماز کے قنوتوں میں امیر المؤمنین پہ معاذ اللہ لعنتیں بھیجی جاتی رہیں، اپنے بیٹے یزید کو اپنے بعد اپنا جانشین بنا دیا، سب کچھ لکھتے رہے، یہ کیا، وہ کیا، وہ کیا، وہ کیا، وہ کیا، وہ کیا، وہ کیا، اور آخر جب چیپٹر پہ پہنچے، آخری چیپٹر پہ سب کچھ بیان کر چکے، سب کچھ بیان کر چکے، جب آخری صفحے پہ پہنچے تو صفحے کے آخر میں لکھ دیا علی و معاویہ بھائی بھائی۔ قرآن اسی چیز سے روک رہا ہے، قرآن اسی چیز سے روک رہا ہے، قرآن کہہ رہا ہے وَلَا تَلْبِسُ الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ، حق و باطل کو ملانے کی کوشش مت کرو، ملاؤ نہیں حق و باطل کو۔ کیسے ممکن ہے، کیسے ممکن ہے ایک صحابی کو مار ڈالے اور پھر آپ کہیں گے جناب والا وہ بھی جنتی ہے اور یہ بھی جنتی ہے؟ جنتی وہ ہوگا
شہید وہ ہوگا کہ جس کا قاتل لعنت اللہ علیہ ہو, جس کا قاتل لعنت اللہ علیہ ہو, جس کا قاتل جہنمی ہو. طلحہ و زبیر کا نام آیا, طلحہ و زبیر اشر مبشرہ میں سے جنتی ہیں. اچھا جنتی ہیں, ہاں جنتی ہیں. ذرا بتائیو مارا کس نے تھا؟ اچھا چھوڑو جس نے بھی مارا ہو, بتاؤ تو صحیح کہاں مارے گئے تھے؟ مارے تو جمل میں گئے تھے. اچھا مارا کس نے تھا؟ اب مسلمان خاموش ہو گیا. ذرا بتاؤ تو صحیح مارا کس نے تھا؟ اچھا ایسا بھی نہیں ہے کہ کوئی عام باتیں آپ حضرات کے سامنے کی جا رہی ہوں, یہ تاریخ کی پختہ باتیں, پختہ باتیں. اشر مبشرہ یعنی دس ایسے لوگ کے جنہیں جنت کی بشارت دی گئی ہے, شہید ہیں یہ صاحب. میں نے کہا تھا شہید کسے کہتے ہیں؟ جس کا قاتل جہنمی ہو اسے شہید کہا جائے گا. اچھا یہ شہید ہے, ہاں شہید ہے. مارا کس نے تھا؟ چھوڑو جس نے بھی مارا. اچھا یہ تو بتا دو کہاں مارے گئے تھے؟ جمل میں مارے گئے تھے. اچھا جمل میں لڑائی کس کے درمیان ہوئی تھی؟ اب وہ ہوئی تھی, بتا تو دو کس کے درمیان ہوئی تھی؟ علی کے درمیان اور فلاں کے درمیان. اچھا مارا کس نے؟ اب پکی بات نہیں ہے کہ علی نے اپنی تلوار سے مارا ہو, ہو سکتا ہے علی کے اصحاب نے مارا ہو, مالک اشتر جیسے انہیں مارا ہو. اب کہیں تو کیسے کہیں, کس زبان سے کہیں کہ امیر المومنین نے ان کے گردنوں کو ان کے تنوں سے جدا کیا؟ کیسے کہیں؟ معاذ اللہ معاذ اللہ, امیر المومنین پہ تو انگلی اٹھانے کی کسی کی جرات ہے نہیں. اگر یہ مان لیا کہ علی نے مارا, پھر تو اس میں کوئی مسلمان شک نہیں کرے گا کہ جو بھی علی کی تلوار سے قتل ہو وہ واصل جہنم ہوتا ہے. جہنم کے سوا, جہنم کے سوا, جہنم کے سوا اس کا کوئی راستہ نہیں جو علی کی تلوار سے مارا گیا ہو. کیسے بیان کریں؟ یہ ہوتا ہے حق و باطل کو ملانا, یہ ہوتا ہے ملانا. کتنی تکلیف ہوتی ہے, کتنی تکلیف ہوتی ہے. ایک بہت اچھا شاعر ہو, ایک بہت اچھا شاعر ہو, اور ایک چھوٹا سا شاعر ہو جس نے دو چار قصیدے کہے ہوں, لیکن ان دونوں شاعروں کو ایک ہی صف میں کھڑے کر دو, ایک ہی تعریف دونوں کے لیے استعمال کرو, ایک ہی جملہ دونوں کے لیے استعمال کرو, تکلیف ہوتی ہے. وہ جو بہت اعلیٰ شاعر ہے, بہت بزرگ شاعر ہے, اسے تکلیف ہوگی. اب ذرا تصور کرو, ایک وہ کہ جس کے صدقے میں پوری کائنات خلق ہوئی ہو, اس کا مقابلہ کسی ایسے سے کیا جائے کہ جسے خدا بند مطال نے قرآن میں شجرہ خبیثہ سے ملوث بتایا ہو. ایک شجر مبارک یہ طیبہ ہے, ایک شجر مبارک یہ نورانیہ ہے, ایک شجر مبارک یہ زیتونیہ ہے, دوسرا شجر خبیثہ ہے, شجر ملعونہ ہے. اب ذرا تصور کرو, شجر ملعونہ کا اگر مقابلہ یہ شجر ملعونہ کو شجر طیبہ سے ملا دیا جائے, یہ خیانت نہیں ہے؟ دین کے ساتھ خیانت نہیں ہے؟ قرآن کے ساتھ خیانت نہیں ہے؟ اللہ نے اسی چیز سے روکا ہے. ولا تلبس الحق بالباطل, اور یہ شیعوں سے دشمنی کا ایک ریزن یہی ہے. شیعوں نے حق کو باطل میں تمزیج نہیں کی, شیعوں نے حق کو باطل کو ملایا نہیں. حق ایک طرف, باطل ایک طرف. یہ قرآن کا حکم ہے, ولا تلبس الحق بالباطل وتكتم الحق وانتم تعلمون. یہ دوسرا جملہ بڑا خطرناک ہے. اللہ کیا فرماتا ہے؟ وَلَا تَلْبِسُ الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ, حق و باطل کو ملاؤ نہیں. وَتَكْتُمُ الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ, نہ حق کو ملاؤ نہ حق کو چھپاؤ, جبکہ تم جانتے ہو کہ حق کیا ہے. یہ قرآن کی آیت ہے. جان بوجھ کر حق چھپانا غلط ہے, اللہ نے منع فرمایا ہے. حرام ہے, حرام ہے جان بوجھ کے حق کو چھپانا. اب اگر دس لوگوں کے سامنے کسی نے پوچھا ایک صاحب سے, یہ بھی ایک قصہ ہے, ایک صاحب نے باقاعدہ اپنی کتاب میں بھی لکھا تھا, کسی ایک بہت بڑی کانفرنس میں
اسی چیز سے اللہ نے روکا ہے. کہنے لگے جناب صدیقہ سلام اللہ علیہا کی شہادت کا ریزن کیا تھا؟ رسول اللہ کے بعد بہت گریا فرماتی تھی، روتے روتے بخار طاری ہوا، بدن دن بدن کمزور ہوا، کیونکہ گریا بہت فرمایا کرتی تھی، اور اسی وجہ سے جناب صدیقہ اس دنیا سے چلی گئی. یہ ہے حق کو چھپانا، اسی چیز سے اللہ نے روکا ہے. آپ کو پتہ ہے ہمارے یہاں مسلمانوں کے درمیان شیعوں کی طرف رغبت کے لیے دو سب سے اہم چیزیں، جن چیزوں کے ذریعے شیعت کی طرف لوگ بہت تیزی سے فوجن ففوج راغب ہوتے اور داخل ہوتے چلے آتے ہیں، دو چیزیں. ایک ہے عزائے سید الشہداء اور دوسرا ہے مسئلے صدق، جس پہ ہم مٹی ڈالتے رہتے ہیں. آپ کسی مستبصر کو اٹھا کے دیکھیے، ہمارے برادران اہل تسنن میں جو بھی عالم شیعت کی طرف آیا ہے اسے پوچھئے کہ جناب والا آپ شیعہ کیسے ہوئے، کیا وہ وجوہات ہیں کہ جن کی وجہ سے آپ شیعہ ہوئے؟ تو پہلی سر فہرست اگر کوئی وجہ آپ سنیں گے تو وہ مسئلے فتح، مسئلے جناب صدیقہ، مسئلے حضرت زہرا. اچھا پوری دنیا شیعت کی طرف آ رہی ہے اس مسئلے کی وجہ سے، اور ہمارے لیے یہ نوبت آن پڑی کہ ہم اسی مسئلے کو اپنے ہاتھوں سے مٹی ڈالتے چلے جائیں. یہ احتیاط، وہ احتیاط، وہ احتیاط، ہم بھی احتیاط کے قائل ہیں، ہمارے سر پہ بھی امانہ ہے، لیکن احتیاط کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ تاریخی حقائق جو کتابوں میں موجود ہیں، مستند ہیں، معتبر ہیں، انہیں چھپایا جائے. یہ احتیاط کا ہرگز مطلب نہیں، ہرگز مطلب نہیں. اگر احتیاط کا مطلب یہ لیں گے تو میں ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں ایسا کرنے والا جناب صدیقہ کے حق کا خائن ہے، خیانت کرنے والا ہے. آیت اللہ العظمہ شیخ وحید خراسانی حفظہ اللہ کا 2013 یا 2014 میں، شاید میں خود بھی اس تقریر میں موجود تھا ام المقدسہ میں، ان کے بڑے خوبصورت جملات کہ آپ لوگ اپنے اپنے علاقوں میں جاؤ، جناب سیدہ کے حق کو زندہ کرو، اور صحیح بخاری و مسلم سے دوسروں کی غاصبیت اور صدیقہ کی حقانیت ثابت کرو، ثابت کرو. یہ ہمارا فریضہ ہے، جناب سیدہ کے حق کو زندہ کریں. اللہ کیا فرماتا ہے؟ وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. حق و باطل کو ملانے کی کوشش نہ کرو، حق کو چھپاؤ نہیں جبکہ تم جانتے ہو کہ حق ہے کیا. جان بوجھ کے حق چھپانا منع ہے، اللہ نے سختی سے منع کیا ہے. جب آپ حق چھپائیں گے تو پھر نتیجتاً، اب ظاہر سی بات ہے اس زمانے میں، اس دور میں عذاب تو آنے والا ہے نہیں، لیکن کہیں نہ کہیں، کہیں نہ کہیں خود ایسی بلاؤں میں ملوث رہیں گے کہ جن کا اندازہ خود ہمیں نہیں ہوگا. ماشاءاللہ سے ایام عزاد فاطمیہ میں، یہ بھی میں اشارتاً، کیونکہ یہ ایک مقدماتی مجلس ہے، کل سے انشاءاللہ میں احتجاج بیان کروں گا کہ جناب سیدہ نے خود اپنے حق کے لیے کس طرح سے احتجاج کیا. خطبہ صدق سنتے رہتے ہوں مجلسوں میں، خطبہ صدق، خطبہ صدق، خطبہ صدق. میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں جس کے دماغ میں بہت سارے اشکالات ہیں کہ ایسا کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے ہیں، ایسا کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے، ایسا کیا یا نہیں کیا، یہ جتنے بھی سوالات ہیں یہ سارے کے سارے سوالات کے لیے کسی عالم کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہوگی، اگر آپ خود بیٹھ کے جناب صدیقہ کا وہ خطبہ پڑھ لیں. پڑھنے جا کے جناب صدیقہ کا خطبہ، پھر آپ کو پتا چلے گا لعنت کریں نہ کریں، کیسے کریں کیسے نہ کریں، کسی چیز کی ضرورت نہیں. آپ جناب صدیقہ کا خطبہ پڑھیں، بس نام سنتے ہیں خطبہ فدق، خطبہ فدق. کبھی جملات بھی دیکھیں، جناب صدیقہ کا درد دیکھیں، درد کس طرح جناب صدیقہ دربار میں گئی، کس طرح جناب صدیقہ مسجد میں آئی، اور کس انداز سے ایک ایک کو خطاب کیا.
کبھی انصار کو خطاب کیا کبھی مہاجرین کو خطاب کیا کبھی انصار سے فرما رہے ہیں انتم ذوی العدد والعدہ کہ تمہارے پاس تلواریں ہیں تمہارے پاس فوج ہے تمہارے پاس لشکر ہے تمہارے پاس نیزے ہیں تم میری مدد کیوں نہیں کر رہے ہو ایک ایک جملہ دیکھیں جناب صدیقہ کا قیامت ہے خدا کی قسم قیامت ہے جناب صدیقہ کا حق بیان کرنا ہم سب کا فریضہ ہے اور یہی وجہ ہے جناب صدیقہ اللہ نے ایسا نظام بنا دیا آپ شہادتیں دیکھیں روز عاشورہ امام حسین کی شہادت کا ایک دن امیر المومنین 21 رمضان روز شہادت کا ایک دن امام حسن اور دیگر ائمہ علیہم السلام اگرچہ ایک یا دو روایتیں ہیں لیکن معتبر ایک مان کے ایک ہی دن منایا جاتا ہے لیکن جناب صدیقہ کی شہادت میں پتہ نہیں کیا راز ہیں اور کیا اسرار ہیں جناب صدیقہ کی شہادت کا ایک دن نہیں ہے تین دن ہے اور جیسا کہ ہمارے ایک استاد بزرگوار خدا عمر طولانی عطا فرمائے انہوں نے اپنے ایک درس میں فرمایا تھا جناب صدیقہ کی شہادت پہ 10 یا 12 روایتیں ہیں جناب صدیقہ کی شہادت کی 10 یا 12 روایتیں کیوں ایسا ہے تاکہ جناب صدیقہ کا تذکرہ زیادہ ہوتا رہے اور میں ہمیشہ کہتا ہوں ایام حضرت فاطمیہ اور ایام حسینیہ میں بہت بڑا فرق ہے یہ نہ سوچیں کہ یہ جس طرح سے محرم ہے اسی طرح سے ایام حضرت فاطمیہ ہے اگر روایات کے چشمے سے دیکھیں گے امام جعفر الصادق کو باقر کے چشمے سے دیکھیں گے تب بھی آپ کو یہ بات ثابت ہو جائے گی کہ بہت بڑا فرق ہے اور ویسے بھی دیکھیں گے ویسے بھی آپ کو پتا چل جائے گا کہ کتنا بڑا فرق ہے چھٹے امام نے فرمایا بے شک عاشورہ ہمارے لیے بہت بڑی مصیبت کا دن ہے بہت بڑی مصیبت کا دن ہے لیکن نہ بھولو ولیکن احراق الباب علی فضہ وزینب وام کلثوم وعلی وفاطمہ والحسن والحسین اشد عاشورہ ہمارے لیے بہت بڑی مصیبت کا دن ہے لیکن نہ بھولو وہ دن کے جس دن دروازہ گرایا گیا یا دروازہ جلایا گیا علی فاطمہ حسن و حسین محسن فضہ زینب پر یہی وہ ایام ہے وہ دن کے جس دن سیدہ کا دروازہ جلایا گیا وہ دن اشد عاشورہ سے زیادہ ہمارے لیے سخت تر ہے تلخ تر ہے یہ روایات کے چشمے سے جیسا کہ میں نے بیان کیا اور بھی کئی وجوہات ہیں عاشورہ اور ایام حضرت فاطمیہ کا فرق بتاؤں عاشورہ عمومی ہے عزائے فاطمیہ خصوصی ہے عاشورہ عمومی ہے عزائے فاطمیہ خصوصی ہے عاشورہ مومن بھی مناتا ہے غیر مومن بھی مناتا ہے عاشورہ مومن بھی مناتا ہے غیر مومن بھی مناتا ہے لیکن عزائے فاطمیہ صرف و صرف مومن مناتا ہے اور فرق بتاؤں عاشورہ میں آنے والا مسلمان ہوتا ہے ہم کہتے ہیں کہ یہ امام حسین سے محبت کرنے کے لیے کسی مذہب کسی ملت کسی قوم کی قید نہیں ہے لیکن جب مسئلہ یہ شہزادی کونین آتا ہے یہ دیکھیں ہمارے لیے ایک امتیاز ہے ہمارے لیے امتیاز ہے وہاں آپ کو اس فرش عزائے حسین پہ ہر قوم و ملت کے لوگ ملیں گے لیکن یہ وہ فرش عزائے فاطمیہ ہے کہ یہاں وہی ملتا ہے جو فاطمہ کا محرم ہوتا ہے فاطمیہ یعنی جناب سیدہ سے محرمیت محرم یعنی کیا میں کیسے بیان کروں جناب سیدہ سے محرمیت یہ فخر ہے آپ کے اور ہمارے لیے فخر ہے عزائے فاطمیہ در حقیقت مومن و منافق کے چہرے سے نقاب اتارتی ہے وہ جو پورا سال
اہل بیت علیہم الصلوۃ والسلام سے محبت کے دعوے کرتے، پورا سال دعوے کرتے رہتے، ہر ممبر پہ جا کے خوب دعوے کرتے رہتے، جیسے ہی عزائے فاطمیہ آتی انہیں موت آ جاتی ہے. مطلب کیا ہے؟ محبت کا مطلب یہ ہے کہ جس سے آپ محبت کر رہے ہیں اس کے دشمن سے آلریڈی نفرت ہوگی. امام حسین کے مسئلے میں تو کہہ دیتے ہیں کہ ہاں بھائی امام حسین کے قاتل سے ہمیں نفرت ہے، لیکن جب مسئلہ شہزادی کونین کا آتا ہے پھر ان کے دماغ ہیرا پھیری کرنے لگتے ہیں. اور یہی وجہ ہے میں ہمیشہ کہتا رہتا ہوں عزائے فاطمیہ مومن و منافق کے درمیان حد فاصل ہے، حد فاصل ہے. یہ حقائق فاطمیہ ہیں. حقائق فاطمیہ جب ہم بیان کریں گے، حقائق ماشاءاللہ سے ایک جملہ اور کہتا چلوں، نقطہ کہتا چلوں، میرے خیال سے جب اتنا مقدمہ ہو گیا تو اس جملے کو بھی برداشت کر لیا جائے گا، اور اگر نہیں برداشت ہو رہا ہے تو ہم اور آپ مجلس کے بعد بحث و گفتگو کر لیں گے، نہ میں بھاگا جا رہا ہوں نہ آپ کہیں جانے والے. ہم ہمیشہ ایک نعرہ لگاتے ہیں، ہمیشہ ایک نعرہ لگاتے ہیں. بعض لوگوں کو تکلیف بھی ہوتی ہے بعض اوقات، بالخصوص ایام عزائے فاطمیہ میں. میں کہتا رہتا ہوں دیکھو سید ہوں، عزائے فاطمیہ آتے ہی بقول فارسی، ہاں فارسی کا محاورہ ہے کہ ان سید ہو دوغی میشن، کہ عزائے فاطمیہ جیسے ہی آتی ہے تو یہ سادات کا خون جلنے لگتا ہے، گرم ہو جاتا ہے. ان دنوں تھوڑا بہت سوچ سمجھ کے باتیں کرنا، اب ظاہر سی بات ہے خدا نہ کرے آپ کی ماں کے ساتھ کوئی بدسلوکی کرے، عام ماں، میں مصائب کی منزلوں پہ نہیں ہوں، عام ماں، مجھے بیٹے سے ملوا دیجئے گا، دیکھتا ہوں کتنا اس کے اندر صبر ہے، کس قدر ضبط ہے. جب ایک عام ماں کے لیے ہمارے صبر کا دامن ٹوٹ جاتا ہے، کیسے ممکن ہے کہ کائنات کی سب سے عظیم ماں کے لیے ہمارے صبر کا دامن نہ ٹوٹے؟ ہم بعض اوقات کہتے ہیں عزائے فاطمیہ میں ہماری مجلسیں ایسی ہوں گی جہاں ہر کوئی آ جائے. اچھا ٹھیک ہے، پھر آپ ایسا کیجئے بتائیے ہی نہیں، بتائیے ہی نہیں کہ جناب سیدہ کو کسی نے قتل کیا، کسی نے مارا. کیونکہ اس مجلس میں، دیکھیں صاف الفاظ میں یہ گفتگو کر رہا ہوں، اس مجلس میں جو آئے گا وہ 100% خوش ہو کے نہیں جائے گا. اگر اس کے دل میں تعصب ہے، بغض و عناد ہے، تو 100% خوش ہو کے نہیں جائے گا. کیوں؟ میں کہتا ہوں سب کچھ چھوڑ دوں، سب کچھ چھوڑ دوں. میں کہتا ہوں اشہد انا امیر المومنین، امیر المومنین کی ولایت کا نعرہ لگاؤں اور پھر آخر میں جملہ کہہ دوں وخلیفتہ بلا فصل. تبرہ تو ہوا نہیں، کسی کو برا بلا تو کہا نہیں، لیکن محض میرا ایک جملہ چہروں سے رنگت کو دور کر دے گا. اور ان کا بلا فصل خلیفہ، کہنے کو تولا ہے، اندر تبرہ چھپا ہوا ہے. کہنے کو یہ جملہ تولا ہے، لیکن اس جملے میں خود تبرہ چھپا ہوا ہے. بلا فصل خلیفہ اگر ہم علی کو تسلیم کر رہے ہیں، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم علی کے سوا کسی اور کو اول و دوم و سوم و چاروں نہیں مانتے. شیعوں کا صرف یہ کہنا ہے کہ ہمارا خلیفہ اول علی ابن ابی طالب ہے. ہم نے تبرہ نہیں کیا، ہم نے تولا کیا، لیکن ہمارا یہی تولا انہیں تبرہ بن کے لگا. اب ذرا مجھے بتائیے، یہ جو ہم جملہ اپنے انداز میں اپنے طریقے سے کہیں گے تو یقیناً انہیں تکلیف ہوگی. ہم نے تکلیف نہ ہونے کا ذمہ نہیں لیا ہے، جس نے لیا ہو وہ راضی کرے، ہم نے نہیں لیا ہے، ہم نے نہیں لیا. ہم احترام کرتے ہیں، سب کا احترام کرتے ہیں، ہم عیسائیوں کا احترام کرتے ہیں. ہمارے گھر کے آس پاس ہماری بلڈنگ میں ماشاءاللہ سے سارے ہندو رہتے ہیں، وہ اپنا پوجا و پاٹھ کرتے ہیں، جو بھی کرتے ہیں ہم انہیں برداشت کرتے ہیں، وہ ہمیں برداشت کرتے ہیں. ہم بھی کبھی کبھی نواخانی کروا لیتے ہیں، مجلسیں کروا لیتے ہیں، وہ ہمیں برداشت کرتے ہیں. بھائی ہمیں سانسیں لینی ہے، جینا ہے، کسی ایک خاص فرقے کے لیے خاص طرح کی محبت نہیں ہے، سب کے لیے.
ہم اگر ہمارے پڑوسی کوئی کرسچن ہو, رام ہو, شنکر ہو, الفونسو ہو, نبی دنم فلاں ہو فلاں, ہم احترام کرتے ہیں, ہم احترام کرتے ہیں, ہم جن کو وہ مانتے ان کو ان کے منہ پہ برا بھلا نہیں کہتے. لیکن ہاں یہ بات ہم ان کے منہ میں کہتے ہیں کہ بھیا ہم تمہارے ان کو مانتے نہیں ہیں, مانتے نہیں ہیں. ہم جنہیں مانتے ہیں ان کا سلسلہ کچھ اس طرح ہے کہ جس کا پہلا علی ابن ابی طالب ہے, آخری فاطمہ کا بیٹا مہدی ہے. خلاصہ بس میں یہ ایک نقطہ بیان کرتا چلوں کیونکہ یہ مقدماتی مجلس ہے. میں نے کہا تھا انشاءاللہ کل سے موضوع کی شروعات ہوگی اور وہ جو واقعا ایک جذبہ تحقیق رکھتے ہیں اور جن کا ذوق معارف اہل بیت سننے کا ہے تو وہ ان سے گزارش ہے کہ وہ سر وقت تشریف لائیں اور اول مجلس میرے ساتھ رہیں تاکہ نتیجہ آپ حضرات تک پہنچا سکوں. ایان عزائے فاطمیہ کی تاریخ میں اختلاف کا ایک ریزن ہے. ہوتا یہ ہے کہ جس کی بھی ڈیتھ اینیورسری ہوتی ہے یا ایک موت کی تاریخ ہوتی ہے, اگر پوچھا جائے کہ جناب والا آپ کے ابا مرحوم کس تاریخ میں مرے تھے یا اس دنیا سے گئے تھے, تو آپ کے ذہن میں ایک تاریخ ہوگی. لیکن کیا یہ پاسبل ہے کہا جائے میرے ابا اکتوبر میں بھی مرے تھے, مثال کے طور پہ نومبر میں بھی مرے تھے اور دسمبر میں بھی مرے تھے؟ یہ پاسبل نہیں ہے. موت کی تاریخ ایک ہوگی. اب یہ مسئلہ کیا ہے, یہ بچوں کے ذہنوں سے کنفیوژن بھی دور ہو جائے, جوانوں کے ذہنوں سے کہ اتنے بڑے محققین, اتنے بڑے علماء, پھر یہ تحقیق کیوں نہ کی گئی, جو بھی معتبر تاریخ تھی وہ ایک تاریخ کیوں نہ رکھی گئی, بلکہ ادھر ادھر کے ایام ملا کے ایام عزائے فاطمیہ کا سلسلہ شروع کر دیا گیا. راز کیا ہے, حکمت کیا ہے؟ کیونکہ ظاہر سی بات ہے ایام عزائے فاطمیہ کے سلسلے سے ہم گزر رہے ہیں. دیکھیں رسول اللہ کی شہادت کے بعد کئی روایتیں ہیں جناب صدیقہ کی شہادت کے حوالے سے. مشہور ہمارے درمیان جو ہندوستان و پاکستان اور اسی طریقے سے دیگر ممالک میں جو مشہور ہیں ایران و عراق میں, وہ مشہور تین ہیں. ایک روایت کے مطابق رسول اللہ کی شہادت کے 45 دن کے بعد جناب صدیقہ کی شہادت ہوئی, ایک روایت کے مطابق رسول اللہ کی شہادت کے 75 دن کے بعد جناب صدیقہ کی شہادت ہوئی, تیسری روایت کے مطابق جناب رسول اعظم کی شہادت کے 95 دن بعد جناب صدیقہ کی شہادت ہوئی. 75 دن کے مطابق یہی جو ابھی گزری ہے 13 جمادی اولا, یہ 75 دن والی روایت کے مطابق ہے. 95 دن کے بعد ہوئی وہ 3 جمادی الثانی, یہ 3 تاریخیں. اچھا بھائی علماء ماشاءاللہ سے ہیں, فضلاء ہیں, ایک سے بڑے ایک محققین ہیں, کسی ایک تاریخ کو معین کر دیتے اور اسی پہ عزاداریاں ہوتی. ضرورت کیا تھی اتنے دن عزا کے قرار دینے کے؟ اچھا ان کو سمجھانے کے لیے میں قرآن مجید کی ایک دو آیتوں کا سہارا لوں گا اور یہیں سے انشاءاللہ ربط مسائل, بلکہ ایک سورے کا سہارا لوں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر. میں یہی تک کافی ہے. لیلۃ القدر کی کتنی تاریخیں ہیں؟ کب مناتے ہیں لیلۃ القدر؟ 19 کو مناتے ہیں. بھائی آپ روایتوں کو چھوڑے قرآن پہ آئے. اللہ نے اس قرآن کو قدر والی رات میں نازل کیا, اس لیلۃ القدر کے اعمال بھی ہیں. میں ان جوانوں کے ذہنوں سے اس سوال کو دور کرنے کے لیے مثال دے رہا ہوں تاکہ اگر کوئی پوچھے تو آپ بتا سکیں, اس سے محکم دلیل کوئی نہیں ہو سکتی. لیلۃ القدر کون سی رات ہے؟ لیلۃ القدر 19, 21, 23, ہمارے برادران اہل تسنن کے یہاں 27. اب ذرا بتاؤ, روایات کو چھوڑو علماء کو چھوڑو, اللہ تو
سب سے بڑا شبہات کو دور کرنے والا ہے. اللہ نے یہ شبہ کیوں دور نہ کیا؟ اللہ نے کیوں نہیں بتایا کہ بھئی ایک یہ رات ہے، یہی شب قدر، اسی میں اعمال کرو، 19 میں کرنے کی ضرورت نہیں ہے، 22 میں کرنے کی، 23 میں کرنے کی، 21 یا 27 میں کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ایک یہ تاریخ ہے اور یہی لیلۃ القدر. اللہ نے اس مسئلے کو کلیئر کیوں نہیں کیا؟ اللہ نے ایک طریقے سے واضح کیوں نہیں ہے ہمارے درمیان ایک تاریخ کہ تین تین دن ہم اعمال کیوں کرتے ہیں، تین تین راتیں اعمال کیوں کرتے ہیں؟ عجب نہیں، حکمت یہ ہو کہ یہ راتیں اتنی عظیم ہیں کہ ان راتوں میں اللہ اپنے بندوں کے گناہوں کو معاف کرتا ہے. اب اگر بندوں کے گناہ زیادہ ہو تو اللہ کہتا ہے میں نے تمہیں ایک رات دی، اس رات اگر اپنے آپ کو معاف نہ کروا سکے تو دوسری رات آنا، دوسری رات معاف نہ کروا سکے تو تیسری رات آنا، تیسری رات آنا، ہم تمہارے گناہوں کو معاف کر دیں گے. ایک اور وجہ ممکن ہے، اللہ یہ بتانا چاہتا ہو کہ ہمیں تمہارا یہ عمل کرنا اتنا پسند ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ تم اس طرح ایک شب نہیں بلکہ تین تین شب زمزمہ کرو، مناجات پڑھو، اسی طرح اعمال کرو. اب سمجھ میں آیا، امام صادق نے تو بتا دیا نا، امام نے اسی سورے کی وضاحت میں حضرت نے جملہ فرمایا تھا، فاطمہ ہی لیلۃ القدر، فاطمہ ہی لیلۃ القدر ہے، جس طرح لیلۃ القدر کوئی سمجھ نہ سکا اسی طرح سیدہ کو کوئی سمجھ نہیں سکتا. جس طرح لیلۃ القدر کو اللہ نے تین راتوں میں منقسم کیا، اسی طرح جناب سیدہ کی شہادت کی تاریخوں کو اللہ نے تین تاریخوں میں تقسیم کیا تاکہ جناب سیدہ کا حق بیان کیا جائے، ایک پہ بیان کیا جائے، اگر کم پڑے تو دوسری پہ بیان کیا جائے، پھر بھی اگر واضح نہ ہو تو تیسری پہ بیان کیا جائے تاکہ حق جناب صدیقہ لوگوں تک پہنچے. ایام عزائی حسینی ہے، اگر ایک ہی دن ہوتا، آزاداری کا صرف ایک ہی دن ہوتا، تو کیا جتنی معرفت آج ہم حسین ابن علی کی رکھتے ہیں، کربلا کی رکھتے ہیں، اتنی معرفت صرف ایک دن پہ ہو پاتی؟ نہیں ممکن تھا. اسی لیے وہ ایام آزادی حسینی رکھے گئے. اسی طرح اگر صرف ایک دن ہوتا تو ایک دن میں وہ معرفت اور دشمنوں کے چہروں سے وہ نقاب نہ اتر پاتے جتنے نقاب زیادہ دنوں میں اتریں گے. آج اگر میں نے نقاب نہیں اتار پایا تو کل دوسرا خطیب آئے گا وہ نقاب اتارے گا، اس نے نہیں اتارا تو تیسرا آئے گا وہ نقاب اتارے گا. حق و باطل جدا ہو کے رہے گا، حق و باطل جدا ہو کے رہے گا. اور یہ کسی دور میں کچھ بھی مسئلہ سخت نہیں ہے، کوئی بھی مسئلہ سخت نہیں ہے. ایک دور میں یزید بھی بڑا سخت تھا مسئلہ، بڑا سخت مسئلہ تھا یزید، کسی میں جرات نہیں ہوتی تھی یزید کے خلاف بولنے کی، زبانیں کھینچ لی جاتی تھی. لیکن آج یزید ایک گالی بن چکا ہے، گالی بن چکا ہے. ٹھیک ہے، دور ہے، لیکن وہ دور جو ہم نے یزید کے لیے لایا ہے وہی دور انشاءاللہ قاتل صدیقہ کے لیے آئے گا، وہی دور آئے گا. اگر ہم اپنی زندگی میں وہ دور نہ دیکھ سکے تو آخری امام حجت کی زندگی میں وہ دور دیکھیں گے. جناب صدیقہ کے دشمنوں اور قاتلوں کے چہروں سے نقاب. اہل بیت اطہار کو اس بیوی سے بڑی محبت تھی، اس بیوی سے متمسک چھوٹی چھوٹی سی چیزوں کو تحفے اور ہدیے کے عنوان سے اہل بیت اطہار نے اپنے گھروں میں سجایا. کسی نے چادر سجائی، کسی نے کپڑے کا ایک ٹکڑا سجایا، کسی نے کچھ جلتے ہوئے ٹکڑے بھی رکھے. آپ بیوی کا تذکرہ کریں، ایک شوہر خوش ہوگا. اولاد کا تذکرہ کریں، والدین خوش ہوں گے.
لیکن صدیقہ کا تذکرہ ایسا تذکرہ ہے جس سے بیٹے بھی خوش ہوں گے، شوہر بھی خوش ہوگا، باپ بھی خوش ہوگا، نواسے بھی خوش ہوں گے، بیٹیاں بھی خوش ہوں گی. یہ اہل بیت اطہار کی سیرت ہے جو میں بیان کر رہا ہوں. رونے کے لیے یہ جملہ کافی ہے. آپ سمجھیے گا آپ کی حیثیت کیا ہے اہل بیت کی نظروں میں. ایک شخص امام جواد کے پاس آیا، ہاتھوں کو جوڑا کہ مولا میں نے آپ کی طرف سے صدقہ دیا، مولا میں نے آپ کی طرف سے صدقہ دیا. مولا نے دو جواب دیے. پہلا جواب، سوال بھی الگ الگ ہیں جواب بھی الگ الگ ہیں، میں وضاحت نہیں کروں گا. شخص امام جواد کے پاس آیا کہ مولا میں نے آپ کی طرف سے صدقہ دیا. مولا نے فرمایا اللہ یتقبل اعمالک، اللہ تیرے عمل کو قبول کرے. تھوڑی دیر کے بعد ایک اور آیا، ہاتھوں کو جوڑا کہ مولا میں نے آپ کی جدہ فاطمہ کی طرف سے صدقہ دیا. وہاں مولا نے کیا فرمایا تھا، اللہ تیرے عمل کو قبول کرے، لیکن جب بات اپنی جدہ فاطمہ کی آئی یا حضرت نے یہ نہیں فرمایا کہ اللہ قبول کرے، حضرت نے فرمایا تیرا شکریہ، تیرا شکریہ، تو نے میری جدہ کا تذکرہ کیا، تو نے میری ماں کا تذکرہ کیا، تیرا شکریہ. اہل بیت اطہار آپ کا شکریہ ادا کر رہے ہیں. سیدہ کا ذکر کرنے والوں، اہل بیت اطہار آپ کا شکریہ ادا کر رہے ہیں. ایک صاحب امام رضا کے پاس جا رہے تھے، امام جواد کو دیکھا، امام جواد زمین پہ دونوں ہاتھوں کو اس طرح سے مار رہے ہیں اور کچھ زبان کو ہلاتے ہوئے، اپنے لبوں کو ہلاتے ہوئے غصے میں فرما رہے ہیں. راوی کہتا ہے میں نے سنا نہیں، میں امام رضا کے پاس آیا، میں نے امام رضا کے خدمت میں ہاتھوں کو جوڑا اور میں نے فرمایا کہ مولا یہ آپ کا بیٹا اتنے غصے میں، کم سن ہے، چار برس کا ہے، غصے میں زمین پہ ہاتھ مار مار کے کیا کہہ رہا ہے. مولا رضا نے فرمایا خود اس کے قریب جا کے سنو. میں نے کہا تھا نا اپنے بچوں کو سکھاؤ، اپنے بچوں کو سکھاؤ. رانی کہتا تھا میں قریب پہنچا تو کیا دیکھا کہ چار سالہ احمد جواد دونوں ہاتھوں کو زمین پہ مار کے کہتے ہیں اے لہینو کاش میں ہوتا وہ جو تم میری جدہ کے دروازے پہ گئے تھے، ارے جلا دے اس سے پہلے تمہیں جلا دے. میری جدہ کاش. ہر امام نے، ہر امام نے مصائب کے جملے، ہر امام نے کچھ امانتیں، میں انشاءاللہ ایک مجلس کے بعد بیان کروں گا. کسی امام نے کہا سید صدیقہ اپنے پاس بطور امانت رکھا، مختلف چیزیں ہیں جو بطور امانت ایک امام دوسرے امام تک منتقل کرتا ہے. ایک صاحب مولا کے پاس ہے، چھٹے امام کے پاس، فرمایا وہ جو اسرار امانت ہے مولا وہ مجھے دکھائیے. مولا نے ایک صندوق کی طرف انگلی سے اشارہ کیا کہ یہ وہ صندوق ہے کہ جس میں امامہ رسول رکھا ہوا ہے، میرے بابا علی کی تلوار رکھی ہوئی ہے، رسول کا عصا رکھا ہے، پیراہن رکھا ہے. مختلف امامت کی علامتیں ہیں جو ایک کے بعد ایک تک منتقل ہوتی ہیں. راوی نے اصرار کیا، مولا نے کہا ٹھیک ہے میں تجھے ایک ایک کر کے ساری امانتوں کو دکھاتا ہوں. امام نے ساری چیزوں کو دکھانا شروع کیا، عصا دکھایا، تلوار دکھائی، امامہ دکھایا، ایک چھوٹی سی پوٹلی رکھی ہوئی تھی. جب سب کچھ امام دکھا چکے، راوی نے اصرار کیا کہ مولا آپ نے سب کچھ دکھا دیا لیکن اس چھوٹی سی پوٹلی میں کیا رکھا ہے، مولا یہ بھی دکھا دو. میں جیسے سننا تھا حضرت کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، حضرت نے اس چھوٹی سی پوٹلی کو ہاتھوں میں لیا،
على الزهراء خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا کے سوائے غم فاطمہ الزہرا کے راوی کہتا میں نے دیکھا کچھ جلی ہوئی لکڑیاں میں پریشان ہو گیا مولا یہ ساری چیزیں تو سمجھ میں آتی ہیں لیکن یہ جلی ہوئی لکڑیاں کیسی تو حضرت نے روتے روتے فرمایا یہ کوئی عام جلی لکڑیاں نہیں ہے بلکہ ان دروازے کی ہے جو دروازہ وبايعت وتابعت على قتله اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر واجعلنا من أعوانه وأنصاره اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلة فروردگارا ہمارے اس مختصر عبادت کو قبول فرما فروردگارا امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے ظہور میں تعجیل فرما فروردگارا ہم سب کو مولا کے آوان و انصار میں شمار فرما فروردگارا ہم سب کو معرفت امام زمان عطا فرما فروردگارا ہمارے جوانوں کو توفیق معرفت امام زمان عطا فرما فروردگارا ہم سب کو توفیق معرفت سیدہ کونین عطا فرما فروردگارا ہم سب کو جناب صدیقہ کے دشمنوں سے براءت و دشمنی کی توفیق عطا فرما ہمارے دلوں کو بغض دشمنان اہل بیت سے بھر دے فروردگارا ہمارے دلوں میں جناب صدیقہ سے محبت کرنے والوں کے لیے محبت اور دشمنی و بغض رکھنے والوں کے لیے بغض عطا فرمائے فروردگارا ہم سب کی اول و آخر دعا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما ہم سب کو مولا کے آوان و انصار میں شمار فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم